اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یوٹیوب کے البشیر اسلامک چینل سے آپ کی بہن فرزانہ بشیر آپ سے مخاطب ہے۔ آج کی ویڈیو میری تمام ویڈیوز کے مقابلے میں انتہائی مشکل ثابت ہو رہی ہے۔ مجھے یہ بتانا سخت تکلیف دہ ثابت ہو رہا ہے کہ دنیا کی خوبصورت ترین اور عظیم ہستی میری والدہ اب اس دنیا میں نہیں رہی۔ 15 اگست صبح فجر کے وقت والدہ اپنے خالق حقیقی سے جا ملی۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ کل نفس ذائقۃ الموت، ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے، لیکن جس صدمے اور جس تکلیف سے میں اور میرا پورا خاندان گزر رہا ہے اس کو الفاظ میں بتانا ناممکن ہے۔ میری والدہ کا تعلق معمار پاکستان میں اسے ہے، جس پر مجھے بہت فخر ہے۔ پاکستان بنتے وقت اپنے والدین کو اپنے سامنے شہید ہوتے ہوئے دیکھا۔ 5 سے 6 سال کی بچی کے لیے اپنے والدین کو اپنے سامنے شہید ہوتے ہوئے دیکھنا یہ کوئی آسان بات نہیں تھی، ایک بہت بڑی آزمائش، ایک بہت بڑی تکلیف جس سے میری والدہ گزریں۔ پھر ضلع امبالہ سے ہجرت کر کے والدہ کراچی آ گئی۔ یہاں پر بھی بہت دلیری کے ساتھ، ہمت کے ساتھ تمام مشکلات اور آزمائش کا مقابلہ کیا۔ والدہ اعلیٰ تعلیم یافتہ اور معزز راجپوت گھرانے سے تعلق رکھتی تھیں۔ میرے سب بہن بھائیوں کو اعلیٰ تعلیم و تربیت اور اس کے علاوہ بہترین تعلیم دلوانے میں میرے والدین کا بہت بڑا ہاتھ رہا، خاص طور پہ میری والدہ اس میں پیش رہیں۔ آج میں جس مقام پر بھی ہوں اس میں والدین کا بھرپور ہاتھ ہے، لیکن والدہ کا ہاتھ سب سے بڑا ہے۔ آج میں اپنی والدہ کی شفقت، محبت اور ان کے عظیم سائے سے محروم ہو چکی ہوں، لیکن ان کی باتیں، ان کی یادیں، ان کی نصیحتیں تحیات میرے ساتھ رہیں گی۔ میرے تمام دوستوں سے درخواست ہے کہ میری والدہ کے لیے دعا کریں۔ 1 بار سورہ فاتحہ، 3 بار سورہ اخلاص پڑھ کے ان کے درجات کی بلندی کے لیے دعا کیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين۔ قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد۔ قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد۔ قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد۔ یا ارحم الراحمین، میری والدہ کے درجات کو بلند فرمائے، ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔